السلام علیکم، میں حسنہ ریحان خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو اپنی یوٹیوب چینل پہ۔ سب سے پہلے ویڈیو کے شروع میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے، کیونکہ آپ ہی کا فائدہ ہے اور آپ ہی فائدے میں رہیں گے، کیونکہ ویڈیو تھوڑی سی بڑی ہے اور آئی ہوپ کہ آپ لوگ میں اتنا پیشنس ہے کہ آپ لوگ اینڈ تک برداشت کریں مجھے۔ دوسرا، تھینک یو سو مچ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے مجھے بہت سارے میسیجز کیے، جن کو میری بہت ساری فکر ہے، تھینک یو سو مچ۔ اچھا جی، اسٹارٹنگ ود دی میگا گیو اوے، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ میں نے لائیو ویڈیو میں آئی تھی اور میں نے یہ کیا تھا کہ آپ سے ہی میں نے پوچھا تھا کہ کس کو کیا چاہیے، کس کو کیا نہیں چاہیے، تو آپ لوگوں نے جو پسند کیا تھا وہی میں رکھ رہی ہوں۔ یہ میگا گیو اوے ہے جس کے اندر آپ کو تین میں خون کے گولے دے رہی ہوں جو کہ نیڈل برانڈ کے ہیں۔ برانڈ نیم ہٹانے کا مقصد یہ ہے کیونکہ یہ پیڈ کانٹینٹ نہیں ہے۔ نمبر ٹو، کہ مجھے کیونکہ کیک سٹائل پسند ہے، میرے پاس وڈ وائنڈر ہے تو میں نے اس کو وائنڈ کر دیا تھا، جس کی وجہ سے یہ اس فارم میں ہے۔ سیکنڈ، اس میگا گیو اوے میں ہی یہ وول ہے، اس کے علاوہ یہ پورا ہک سیٹ ہے، پنک کلر میں، جس کے ساتھ یہ میٹل کے ہکس ہیں۔ اس کے بعد آپ کو مل رہا ہے یہ بٹنس کا پورا پاؤچ جو کہ آپ لوگوں نے خود سلیکٹ کیا تھا۔ اس کے بعد یہ والے بٹنس جو کہ فیڈر فارم میں ہیں، اور پھر اور بٹنس، پھر اس کے بعد اور بٹنس، اور پھر یہ دیکھیں ایک اور میگا ہک ہے جو کہ 12 mm کا ایکرولک ہک ہے۔ فوکس، یس، ٹھیک ہے، یہ 12 mm کا ہک ہے، اور پلاسٹک نیڈلز، یہ والے بٹنز اور کچھ ربن کے بوز ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا پورا میگا گیو اوے ہے، یہ ایک ونر ہوگا اس کا جو کہ میں نے اناؤنس کرنا ہے۔ ایک گیو اوے یہ ہو گیا، ایک گیو اوے، دو گیو اوے سوری میرے پاس یہ ہیں جس میں یہ پلاسٹک کے ہکس ہیں، جس کے اندر یہ فلاور بٹنز ہیں، جس کے اندر یہ بٹنز ہیں۔ کراچی پاکستان میں آپ کہیں سے بھی ہوں آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ ریبن بوز ہیں، اس کے ساتھ یہ ووڈن بٹنز ہیں، یہ دیکھیں یہ سارے ووڈ کے بنے ہوئے ہیں بٹنز، اور یہ پلاسٹک نیڈل، ٹھیک ہے۔ ایک یہ ہو گیا آپ کا پورا۔ یہ میرے پاس دو گیو اویز ہیں، ٹوٹل میں نے تین گیو اویز رکھے ہیں۔ اس کے بعد یہ والا ہے، اس میں اور اس میں صرف ایک ہک سیٹ کا فرق ہے کہ میں نے جو ہک سیٹ اس میں رکھا تھا میگا گیو اوے میں، وہی میں نے اس والے میں بھی رکھا ہے، بس صرف کلر کا فرق ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کو کیسے مل سکتی ہیں، کیونکہ لاسٹ جو میرا فرسٹ گیو اوے تھا اس میں میں نے آپ لوگوں کو تھوڑی بہت چھوٹ یہ دے دی تھی کہ چلیں اٹس اوکے اگر آپ، لیکن میں نے یہ رکھا تھا کہ اگر آپ صرف کراچی سے بلانگ کرتے ہیں تو ہی آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس دفعہ ایسا کچھ نہیں ہے، آپ پورے پاکستان میں کہیں سے بھی ہوں آپ اس گیو اوے میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ گیو اوے کے رولس جو کہ اس دفعہ واقعی بہت سیریس ہیں، جنہوں نے یہ نہیں کیا تو میں ان کے نام انٹریز میں نہیں لوں گی۔ رول نمبر ون، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے تو اٹس اوکے، ڈزنٹ میٹر۔ اس ویڈیو کو جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اس سے آپ اپنے فیس بک کے پیج پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ٹھیک ہے، اور اس کا اسکرین شاٹ کہ آپ نے شیئر کیا ہے، اسکرین شاٹ لے کے آپ مجھے میرے ایور گرین آرٹس اینڈ کرافٹس کے پیج پر، فیس بک پر میسج میں پلیز وہ پکچر بھیج دیجئے اپنے نام اور اپنی سٹی کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو آپ کا نام انٹری میں لے لیا جائے گا۔ الانگ ود اٹ آپ کو میرا فیس بک کا پیج لائک کرنا پڑے گا، اور میرے پیج پر پلیز کائنڈلی ایکٹیو رہیے بیکاز اس میں آپ ہی کا فائدہ ہے۔ جنہوں نے مجھے اسکرین شاٹ نہیں بھیجے میں ان کی انٹریز نہیں لوں گی، ٹھیک ہے، کوئی انٹری کی لمٹ نہیں، کوئی انٹری کی ایج نہیں ہے، آپ پاکستان میں کہیں سے بھی ہو، کس ایج کے بھی ہو، کوئی بھی ہو، آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ رولز آپ کو لازمی فالو کرنے ہیں کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، میرے پیج کو شیئر کر، میری اس ویڈیو کو شیئر کر کے مجھے اسکرین شاٹ لے کے میرے فیس بک پیج پر آپ نے ان باکس کرنا ہے میسج میں، ٹھیک ہے۔ آج ہے ویڈیو بنانے کی بعد 21 جون، ٹھیک ہے، اس گیو اوے کی لاسٹ جو ڈیٹ ہے انٹری کی، انٹری ڈیٹ جہاں پہ انٹریز آپ کی بند ہو جائیں گی، وہ ہے 29 جولائی، ٹھیک ہے، اور 1 اگست کو
इंशाल्लाह मैंने ये गिव अवे अनाउंस करना है कि ये दो गिव अवे किसके हैं और ये मेगा गिव अवे जो है ये किसका है, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग जो हैं वो इन सब रूल्स को फॉलो कीजिए, तो जो जो कर लेगा उसको जो है वो नाम उसका एंट्री में आ जाएगा, और जो नहीं करेंगे तो प्लीज़ काइंडली उनका नाम मैं एंट्री में नहीं ले सकती। दूसरा मैंने एक और चीज़ की है कि अगर आप कहीं बाहर से भी हैं, पाकिस्तान में आप नहीं हैं, आप कहीं बाहर से हैं और आपकी फैमिली पाकिस्तान में है, तो आपके लिए भी मैंने एक चीज़ की आसानी ये कर दी है कि आप लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ पर कोई गिफ्ट रिसीव करने वाला है पाकिस्तान में, तो इंटरनेशनली भी जो पाकिस्तानी हैं हमारे वो डेफिनेटली इसमें शामिल हो सकते हैं। तो आई होप कि आप लोग जो हैं जल्दी जल्दी से अब जो हैं इस काम पे लग जाएंगे अपने, और प्लीज़ मेरी वीडियोस को अपने व्यूज़ दीजिए, क्योंकि आप लोग व्यूज़ दे रहे हैं तो उसी की बदौलत जो है आप लोगों को मैं गिव अवे दे रही हूँ। इससे भी अच्छे अच्छे और गिव अवेज़ होंगे। काइंडली मेरी वीडियोस को देखा करें, मेरी वीडियोस को शेयर किया करें, उसमें आप ही का फ़ायदा है, क्योंकि जितना मेरी वीडियो की जितना मेरे चैनल की पॉपुलैरिटी होगी उतने ही अच्छे अच्छे गिफ्ट्स इंशाल्लाह मैं फ्यूचर में आप लोगों को बांटूंगी। तो अभी तक के लिए मेरी वीडियो को देखने का बहुत बहुत थैंक यू सो मच, और उम्मीद है आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं। इस वीडियो को भी प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट करना मत भूलिए, और इस वीडियो के नीचे भी डन ज़रूर लिखिएगा जब ये आप सारा प्रोसेस कर लें। मेरी वीडियो को अपना टाइम देने के लिए थैंक यू सो मच।